आशार और उनको भी तैयारी बताओ किसी बात में किसी बात से सरकार कमर या हुसैन इब्ने अली तेरा जमाना याद है छोड़ करते کربل کو جانا یاد ہے اے حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے چھوڑ کر تیبا تیرا کو جانا یاد ہے چھوڑ کرتے بات را کربل کو جانا یاد ہے حضرت اسگر کا وہ تیر کھانا تیر خانہ گود میں اور نہر پر عباس کا باسو ستانا یاد ہے اے حسین ابن علی نسبت تیری قرآن سے ہے نعت کے قرآن تو نسبت تیری قرآن سے ہے نعت کے قرآن تو پھر چڑھ کے نیزے پر تیرا قرآن سنانا یاد ہے اے حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے اور تیروں کی برسات میں سید نے چھوڑی نماز تیروں کی برسات میں سید نے چھوڑی نماز زیر خنجر آپ کا پڑھنا دگانا یاد ہے اے حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے اور چھوڑ کر تیبا تیرا کربل کو جانا Yeah.